اے انسان، تجھے کس بات کا تکبر ہے؟ تجھے کس بات کا غرور ہے کہ تیرا جسم خاک ہے اور یہ مٹی ہی میں ملے گا؟ اے انسان، یہ دنیا تیرے لیے قید خانہ ہے۔ دوستو، یہ جو آدمی دیکھ رہے ہیں آپ، اس آدمی کی حالت قبر میں رہنے والے مردے کی طرح ہے۔ آدمی خود کہتا ہے، میں کئی دن ملبے کے نیچے رہا، میں سوچ رہا تھا کہ مر کر قبر میں ہوں۔ پوچھا گیا، تیرا رب کون ہے؟ تیرا نبی کون ہے؟ تیرا دین کون سا ہے؟ میں کوئی جواب نہ دے سکا، میں صرف جمعے کی نماز پڑھتا تھا۔ اب احساس ہوا کہ میں نے موت کی کوئی تیاری نہیں کی تھی۔ میں توبہ کرتا ہوں کہ کوئی نماز نہیں چھوڑوں گا۔ دوستو، ویڈیو کو آگے تک شیئر ضرور کریں۔ Ondan sonra farklıma gelmiyor. Kaldı böyle iki kere. Hayatımda görmediğim şeyler oldu. Allah'ım, yaşamak güzel. Ama hazırlısı görmek çok kötü. Herkese ders olur inşallah yarabbim. Yaşadığımız. Bize de dahi gerçekten kafamızı secdeden kaldırmamamız lazım. Şöyle bakıyorum. Yani cumadan cumaya namazında bir insan. Allah'a büyük konuşmayın, sözü şeyleri düzelsin, kendime geleyim, beş vakit namazıma da başlayacağım. İnşallah. Başlayacağım abi, yani.